ऑपरेशन गजबुल हक, जिसको पाकिस्तान आर्मी की जानिब से इस वक्त पूरे तरीके से उसका नफाज कर दिया गया है और अगले 72 घंटों को बड़ा अहम करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान के बड़े शहर इस वक्त खतरे में हैं। दहशत गर्दों के यहाँ दाखिल होने की इतलात हैं, खुदकुश बमबारों के दाखिल होने की इतलात हैं। ये वो दहशत गर्द है जो इंडिया की ताकत से, इंडिया की पावर से, इंडिया की इमा के ऊपर सारे मामलात पाकिस्तान के अंदर बेगुनाह मासूम बच्चों का कत्ल करता है, मासूम शहरियों को हलाक करता है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान सलीम। नाजरीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की मौजूदा जंगी सूरत हाल के ऊपर आज हम बात करेंगे और ख़ुसूसन ऑपरेशन गजबुल हक, जिसको पाकिस्तान आर्मी की जानिब से इस वक्त पूरे तरीके से उसका नफाज कर दिया गया है। ये क्यों किया है? इतना बड़ा संगीन कदम उठाने के ऊपर इसके पीछे वजूहात क्या हैं? बहुत बड़ी बड़ी वजूहात हैं और अगले 72 घंटों को बड़ा अहम करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान के बड़े शहर इस वक्त ख़तरे में हैं, क्योंकि पाकिस्तान के बड़े शहर, लाहौर समेत बड़े शहर जो हैं वो इस वक्त निशाने पर हैं दहशत गर्दों के यहाँ दाखिल होने की इतलात हैं, खुदकुश बमबारों के दाखिल होने की इतलात हैं। इज्तिमात के ऊपर पाबंदी लगाई जा सकती है हुकूमत की जानिब से। कुछ ऐसे हमारे पास इतलात वो भी मौसूल हो रही हैं, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक है, सहरी और इफ्तार के वक्त बहुत सारी जगहों पे गैदरिंग होती है, रश होता है। और इसके अलावा तरावी के जैसे मामलात हैं, मस्जिदों के अंदर काफ़ी ज़्यादा रश होता है। अब इसको दहशत गर्द किसी भी हद तक गुजर सकता है। ये वो दहशत गर्द है जो इंडिया की ताकत से, इंडिया की पावर से, इंडिया की इमा के ऊपर सारे मामलात पाकिस्तान के अंदर बेगुनाह मासूम बच्चों का कत्ल करता है, मासूम शहरियों को हलाक करता है। ये वो दहशत गर्द है। तो ये किसी भी हद तक जा सकता है। तो क्या पाकिस्तान इन इज्तिमात के ऊपर पाबंदी लगा सकता है, या फिर इनको हमने अपनी ज़िम्मेदारी अदा करते हुए बेहतर तरीके से ख़ुद को भी हिफाजत में रखना है और अपने चाहने वालों को, अपने प्यारों की भी हिफाजत करनी है। अब नाज़रीन, इस फितने के पीछे हिंदुस्तान है, इसमें कोई शक नहीं है। इसके ऊपर मैं डिटेल में बात करूंगा और मैं साबित करूंगा कि ये सारा मोदी का खेल है और ये मोदी के पूरे बनाए हुए और प्रोडक्ट किए हुए लोग हैं जो इस वक्त मुख्तलिफ जगहों के ऊपर पाकिस्तान में हमला आवर होते हैं और एक प्रॉक्सी वार का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान आर्मी की जुर्रत को सलाम पेश करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान ने बेहतरीन अंदाज के अंदर गुज़श्ता रात नहीं बल्कि इससे आज की, मैं जब ये व्लॉग हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अब से तकरीबन 10 घंटे से पहले से लेकर अब तक ये जो ऑपरेशन गजबुल हक है ये जारी है और इतनी शिद्दत से जारी है कि जो हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान की सोच है वो इस वक्त इस सोच में मुब्तला हैं। बल्कि अभी तक की इतला तो ऐसी आ रही थी कि तालिबान कतर के पास जा रहे हैं अपनी हिफाजत के लिए और अपने बचाव के लिए, और पाकिस्तान ताकि पीछे हट जाए। अब पाकिस्तान पीछे नहीं हटेगा, ये बात वाज़ेह है, क्योंकि पाकिस्तान इससे पहले दहशत गर्दी के बड़े मामलात को फेस कर रहा है मुख्तलिफ जगहों पे। इस्लामाबाद हो, कराची हो, लाहौर हो या पाकिस्तान का कोई बड़ा शहर हो, वहाँ पे आप आए दिन, महीने, हफ्ते के बाद कोई ना कोई दहशत गर्दी की ऐसी खबर, इतला आ जाती है। तो अब ये सारा कुछ ख़त्म होगा या फिर पाकिस्तान अपना आखिरी पत्ता खेलेगा। इस पूरे सिनेरियो के अंदर अभी तक जो पाकिस्तान फतुहात हासिल कर चुका है वो मैं आपके सामने रखने लगा हूं। लेकिन इससे पहले ये जान लें कि अफ़गान पाक बॉर्डर के जो हालात हैं इस वक्त, आज जुमातुल मुबारक है, अभी जब ये बात हम कर रहे हैं अभी भी हालात इंतहाई ख़राब है। लेकिन अफ़गानिस्तान जो है वो दहशतगर्द तंजीमें जो हैं उसके दहशत गर्दों की बात करें तो 150 से ज़्यादा दहशत गर्द हलाक हो चुके हैं। 7 पोस्टें जो है वो पाकिस्तान ने उनकी तबाह कर दी हैं, मुकम्मल तबाह कर दी हैं। मुताद्दद दहशतगर्द जो हैं वो भाग गए हैं, और वो भागे कैसे हैं फुटेज भी हम आपके सामने रखेंगे। और अब ये पाकिस्तानी फ़ौज ने कब्ज़ा किया है उनके बड़े इलाकों के ऊपर, बड़ी पोस्टों, बड़े सेक्टर्स के ऊपर कब्ज़ा किया है, और ये पाकिस्तानी फ़ौज का एक बहुत बड़ा कारनामा है। अगर आप समझ पाएँ, ये सारा कुछ इंडिया की इमा के ऊपर किया जा रहा है। और अब पाक फ़ौज ने फुल फ्लेज हुक्म दे दिया है, ऑफिशल्स की जानिब से मुकम्मल हुक्म दे दिया गया है कि अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपनी बका के लिए, मुल्क की सलामती के लिए आप हद से गुजर जाएं। अब कोई भी दहशतगर्द तंजीम, कोई भी दहशतगर्दाना सोच जो है वो अपनी मज़मूम कोशिशों और काविशों में किसी भी सूरत कामयाब ना हो। अब यहाँ पे नाज़रीन हम ये बताएंगे कि ये सारा कुछ
جو پاکستان اس قدر سنگین قدم اٹھانے پہ مجبور ہوا ہے، اس کے پیچھے وجوہات یہی ہیں کہ انہوں نے شروع سے بچوں کو مارا، عورتوں کو مارا، بے گناہ شہریوں کا قتل عام کیا۔ اب پاکستان ان سارے قتل عام کا بدلہ، اس ساری مذموم کوشش کا بدلہ جو بڑے عرصے سے، بڑے سالوں سے ہوتی چلی آ رہی ہے، اب پاکستان کے پاس موقع ہے، اور یہ موقع پاکستان نے آپریشن غضب للحق کے نام سے شروع کر دیا ہے، اور یہ انشاءاللہ اس کے اندر پاکستان فتح بھی سمیٹے گا۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ بتاؤں کہ ابھی تک ہمارے پاس یہ اطلاع آ رہی ہیں کہ افغانستان کا جو ایجوکیشن منسٹر ہے وہ ہلاک ہو گیا ہے۔ اس پورے معاملے میں اگر ایسی کوئی سچویشن بنتی ہے تو پھر پاکستان یقین جانے یہ افغان پاک جو جنگ ہے یہ کافی دور تک جائے گی، کافی دور تک جائے گی، اور اگلے 72 گھنٹوں کو بہت اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ پاکستان راولپنڈی، اسلام آباد، کراچی اور بالخصوص بلوچستان کا علاقہ اس وقت جو ہے وہ ریڈ الرٹ کے اوپر ہے۔ بہت سارے خودکش بمبار جو ہیں وہ پاکستان کے مختلف شہروں میں داخل ہو چکے ہیں، یہ اطلاع تو ہمارے پاس ہے، لیکن وہ کیسے ہیں، کہاں ہیں، ان کو ٹارگٹ جو ہے وہ سرچنگ تو جاری ہے، لیکن ابھی تک ان کو ڈھونڈا نہیں جا سکا۔ لیکن پاکستانی سیکیورٹی فورسز مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہیں۔ ابھی تک جو اطلاع ہمارے پاس موجود ہے اس میں جو باجوڑ کا علاقہ ہے وہاں پر افغانی دہشت گردوں نے اٹیک کیا ہے، اور اس اٹیک میں 3 خواتین جو زخمی ہوئی ہیں ان کی اطلاعات ہمارے پاس ہے، اور مساجد کو انہوں نے وہاں پہ شہید کیا ہے، متعدد مساجد کو شہید کرنے کی جو اطلاعات ہمارے پاس آتی ہیں۔ اس سے میں ایک بات واضح کر دیتا ہوں کہ یہ افغان دہشت گرد جو ہے وہ مسلمان نہیں ہیں بلکہ اسلام دشمن عناصر ہیں، اسلام دشمن عناصر ہیں، ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ان کا تعلق مودی سے ہے، مودی کی ظالمانہ سوچ سے ہے، مودی کی ناپاک جسارت و سازشوں کے ساتھ ان کا بڑا گہرا تعلق ہے، اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان نے کون سی فتوحات حاصل کی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ 27 پوسٹیں تباہ کر دی ہیں، 9 پر پاکستانی افواج نے قبضہ کر لیا ہے، 3 بیٹالین ہیڈ کوارٹرز تباہ کر دیے ہیں، اور 80 سے زیادہ ٹینکس تباہ کر دیے ہیں۔ یہ رات سے ابھی تک کی جو پیش رفت ہوئی ہے، پاکستانی افواج نے جو کامیابیاں سمیٹی ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ ایک لاجسٹک بیس تباہ کر دی ہے، 133 افغان ہلاک ہو چکے ہیں ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق، کیونکہ یہ 150-200 کے قریب تقریباً یہ چلا گیا ہے، یہ پورا ریشو ہے، لیکن اب تک کی جو اطلاع ہمارے پاس ہیں وہ اتھینٹک 133 افغان جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، 200 سے زیادہ ہیوی انجرڈ بتائے جا رہے ہیں، یعنی زیادہ زخمی بتائے جا رہے ہیں، اور 200 سے زیادہ ان کی تعداد ہے۔ پاکٹیکا اور کندھار جیسی جو اہم پوسٹیں ہیں ان پر پاکستان نے حملہ کیا ہے، اور مزے کی بات افغانی جو دہشت گرد ہیں وہ ان پوسٹوں کے اوپر سے، جن میں شوال کا علاقہ بھی سیکٹر بھی آتا ہے، پاکٹیکا کا سیکٹر بھی آتا ہے، یہ بڑے امپورٹنٹ سیکٹر سمجھے جاتے ہیں۔ افغانی جو دہشت گرد ہیں وہ یہاں سے وہ علاقہ چھوڑ کر بھاگ گئے، اور پاکستانی افواج نے ان پر اپنا کنٹرول سنبھال لیا، اور اس وقت وہ پاکستان کے کنٹرول میں ہیں۔ ابھی تک کی جو اطلاعات ہمارے پاس آئی تھی آپ کے سامنے رکھی ہیں، لیکن اس بات سے باخبر رہے کہ اپنی حفاظت کریں، اپنے شہریوں کی حفاظت کریں، اپنے چاہنے والوں کی حفاظت کریں۔ اب بحیثیت معاشرتی فرد آپ کے اوپر یہ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں کہ اس وقت پاکستان حالت جنگ میں ہے، اور یہ جنگی حالت پیدا کس نے کی ہے؟ یہ افغانستان نے پیدا کی، اور یہ آج سے نہیں، یہ بڑے عرصے سے آہستہ آہستہ دہشت گردی جو کرتی چلی آ رہی تھی افغانستان کی دہشت گرد تنظیم، تو اس نے اب یہ ایک ایسا لاوا آہستہ آہستہ پگھل کر اس حد تک پہنچ گیا ہے کہ اب پاکستان اپنی آخری حد تک جانے کو تیار ہو گیا ہے۔ وہ آپریشن غضب للحق کا جو اعلان کیا ہے، یقینی طور پہ یہ پاکستان جو ہے وہ ایک بڑا ریڈ الرٹ اس نے جاری کیا ہے ہندوستان کے لیے بھی اور افغانستان کے لیے بھی، کہ پاکستان اب کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان کا افغانستان یا افغانستان کا پاکستان سے کوئی مقابلہ نہیں ہے، یعنی کہ پاکستان اپنی طاقت میں، چاہے وہ بحری طاقت ہو، بری طاقت ہو، فضائی طاقت ہو، کسی بھی طرح کی آپ دیکھ لیں، پاکستان کا افغانستان سے کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ یعنی کہ پاکستان کے پاس وہ پاورز ہیں، وہ صلاحیت ہے، وہ طاقت ہے، پاکستان کے پاس وہ ایکسپیرینس ہے کہ جس کی بیس پر افغانستان کے لیے ہمارے چند فوجی ہی کافی ہیں، اور اس کا ثبوت رات سے ابھی تک صرف چند فوجی ہی ان کے اوپر باری ہیں، اور وہ آہستہ آہستہ اپنے سیکٹرز، اپنی زمینیں، اپنی پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی کامیابی ہے پاکستانی افواج کی، اور سلام ہے پاکستانی فوج کو، ہم دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتے ہیں پاکستانی فوج کو اور پاکستان کے اس عظیم آپریشن کو جس کا نام آپریشن غضب للحق ہے۔ اور یہ اللہ کے لیے، اللہ کی جو حدود ہیں، بنائی گئی حدود ہیں، جب آپ زیادتی کریں گے کسی کے ساتھ، جب آپ کسی کو ناحق قتل کریں گے، جب آپ کسی کے اوپر اس طریقے سے جو ہے وہ
حملہ آور ہونے کی کوشش کریں گے کہ نہ آپ کو بچوں کا خیال، نہ عورتوں کا خیال، نہ بے گناہ لوگوں کا خیال، نہ بزرگوں کا خیال، جب آپ اس حد تک چلے جائیں گے تو پھر پاکستان ایسے ہی آپریشن کرے گا، اور پھر اس آپریشن میں اللہ کی مدد بھی شامل ہوگی۔ یقینی طور پہ رمضان المبارک کے وسیلے سے پاکستان فتح یاب ہوگا، یہ ہماری دعائیں ہیں۔ اور آپ بھی اپنا خیال رکھیے، اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ بہت شکریہ۔